یہ معلوم کرنا ہے کہ علم اعداد، علم جفر اور دوسرے علوم یہ بھی موجود ہیں؟ جی بالکل موجود ہے، علم جفر بھی موجود ہے، علم الاعداد بھی موجود ہے، علم النجوم بھی موجود ہے، علم الفلکیات موجود ہے، اسی طرح علم الارض موجود ہے، ہواؤں کی جان پہچان، یہ سارے علوم جو ہے وہ موجود ہے۔ لیکن کچھ علوم ایسے ہیں کہ جس میں سے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں منع کیا ہوا ہے۔ ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ کے مستقبل کا حال بتانے والا علم ہمیں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہوا ہے۔ اسی طرح ہم جو ہے وہ اپنی خیال اور اپنی نظریے کے مطابق کسی کا زائچہ بنائیں اور پھر کہیں کہ بھئی یہ آپ کا فلاں ستارہ فلاں ستارے سے میچ نہیں کر رہا، تو ستاروں کے نام ملاپ کی وجہ سے آپ کا یہ کام ہوگا، اس علم سے ہمیں منع کیا گیا ہے۔ علم الفلکیات موجود ہے، علم جفر موجود ہے، علم الفلکیات میں سے یہ علم النجوم بھی شامل ہوتا ہے۔ آپ علم النجوم کو اگر دیکھیں گے تو فلاں ستارہ جو ہے وہ کہاں پر ہے، جب فلاں ستارہ فلاں جگہ پر ہوگا تو موسم ایسا ہوگا، یہ قوانین کے مطابق ہے۔ اسی طرح علم النجوم اگر آپ کے پاس ہیں تو جب سمندر میں کشتیاں چلتی ہیں رات کے ٹائم، بڑے بڑے بیڑے چلتے ہیں، تو وہ جو ہے وہ ستاروں سے ہی ہدایت لیتے ہیں، اس کو علم النجوم بھی کہتے ہیں۔ لیکن وہ علم النجوم نہیں ہے جو مستقبل کے بارے میں بتاتے ہیں، وہ علم النجوم ممنوع ہے جو مستقبل کے بارے میں بتاتے ہیں کہ آپ کا ستارہ ایسے ہوگا، آپ کا ستارہ یہاں پر ہوگا۔ اور علم الارض بھی موجود ہے، علم الارض میں سے ارضیات کا جو علم ہے اس میں تو یہاں تک جو علم الارض کے حامل لوگ ہیں انہیں معلوم ہوتا ہے یہاں پر گہرائی کتنی ہوگی زمین کی، کتنی گہرائی میں پانی ہے، کتنی گہرائی میں یہاں کوئلہ ہے، کتنی گہرائی میں یہاں خزانہ ہے، وہ سارے اپنے اس اعداد کے علم کے مطابق جو ہے وہ جان لیتے ہیں۔ تو تمام علوم جو ہے وہ موجود ہیں، اس میں سے کچھ علوم جو ہے جائز ہیں اور کچھ علوم جو ہے وہ ناجائز ہیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ جزاک اللہ۔